سندھ ہائی کورٹ میں لاپتہ افراد کی گمشدگی سے متعلق درخواستوں کی سنوائی ہوئی ہے، اس سے متعلق کیا تفصیلات ہیں آپ کے پاس؟ دیکھیے، کراچی کے مختلف علاقوں سے لاپتہ افراد کی متعلق درخواستوں کی سماعت جسٹس نعمت اللہ پلپوٹو کی سربراہی میں دو رکنی بحث نے کی، جس میں لاپتہ شہریوں کے اہل خانہ اور وکلا عدالت میں پیش نہ ہو سکے، شہریوں کی بازیابی کے لیے جو کیا اقدامات کیے گئے، عدالت کا تفتیشی افسر سے انتظار، جس میں شہریوں کی بازیابی کے لیے جو متعدد جی آئی ٹیز اور پی ڈی ایف سیشن کے اجلاس کی گئی ہیں، جس میں تفتیشی افسر کا یہ بھی کہنا تھا ملک بھر کے تحویلی اداروں کی ایجنسیوں کو خط بھی ارسال کیے گئے، جس میں شہریوں کی بازیابی کے لیے جو بھرپور کوشش کی جا رہی ہے، اس کا یہ بھی کہنا تھا کہ اعجاز الحسن نازم آباد کے علاقے، مقصود احمد سکن کے علاقے اور صابر حسین کورنگی سے لاپتہ ہوئے، جس میں کورنگی کے علاقے سے لاپتہ شہری صابر حسین بازیابی شاہد، بہت شکریہ۔